میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا یہ اللہ کو پتا ہے کب آئے گی. میرے نبی سے اس سائل نے پوچھا یا رسول اللہ کوئی نشانی بتا دیں, تو آپ نے فرمایا جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی. تو اللہ تعالیٰ قیامت کو قائم کر دے گا. وہ یہ قیامتیں ہیں کہ آپس میں خون گرے گا, خون گرے گا, اور ظلم و ستم عام ہو جائے گا, اور حالات کی چکی ہمارے خلاف چلنا شروع ہو جائے گی, زمین آسمان کی چکی ہمارے خلاف چلنا شروع ہو جائے گی. تو اس وقت ہم سارے مجمع کو توبہ کی ضرورت ہے کہ صرف میرے بھائیو, میرے بھائیو, اس خون کے بہنے کے پیچھے صرف حکومت نہیں ہے, صرف سیاسی پارٹیاں نہیں ہیں, طارق جمیل کے گناہ بھی اس کے حصے میں ہیں, طارق جمیل کا گناہ بھی اس کا سبب ہے, آپ کے میرے اجتماعی گناہ بھی اس کا سبب ہیں. میرے نبی نے میرے حضرت اما عائشہ سے پوچھا گیا اما جان زلزلے کیوں آتے ہیں؟ تو حضرت عائشہ نے فرمایا جب موسیقی کی محفلیں سجائی جاتی ہیں, جب گانا بجانا عام ہوتا ہے, اور شراب کھلے عام پی جاتی ہے, اور زنا بے غیرتی کے ساتھ زنا کیا جاتا ہے, تو اللہ تعالیٰ زمین کو ہلا دیتا ہے اور اسے کھسکا دیتا ہے. جب زنا بے غیرتی کے ساتھ کیا جاتا ہے, زنا کرنے والے کو ندامت نہیں, نہ مرد کو نہ عورت کو, شراب پینے والے کو ندامت نہیں, اور جوا کھیلنے والے کو ندامت نہیں, اور چرس بیچنے والے کو ندامت نہیں, اور ہیروئن بیچنے والے کو ندامت نہیں, اور ڈاکہ ڈالنے والے کو ندامت نہیں, اور قتل کرنے والے کو ندامت نہیں, تو میرا اللہ ناراض ہو کر نظام کو الٹا دیتا ہے. عزت تو خزل فی اتو والا, ایک حدیث بھی سن لو, جب حکمران قومی خزانہ لوٹ لیں گے, والامانت مغنما, جب لوگ امانت کھا جائیں گے, والزکات مغرما, جب مالدار لوگ زکات نہیں دیں گے, وتعلم لغیر الدین, جب علماء بھی دین کے ذریعے سے دنیا کمانے لگ جائیں گے, واتاع الرجل زوجته, اور لوگ بیویوں کے فرما بردار ہوں گے, وعق امه, اور ماؤں کے نافرمان ہوں گے. ہاں ماں کی فرما برداری, ماں کی فرما برداری پھر بتاتا ہوں, واق امه وادنا صدیقه, اور دوست کو قریب کریں گے, واقسا اباه, اور باپ کو دھکے دیں گے, اور شربت الخمور, اور شراب پی جائے گی, ولبس الحریر, اور ریشم پہنا جائے گا, اور ورطفت الاسوات فی المساجد, اور مسجدوں میں نفرت کی فضا قائم ہو جائے گی, اور فرقہ واریت کی آگ بھڑک اٹھے گی, وزہرت القینات والمعازف, ناچنے والیاں گانے والیاں عام ہو جائیں گی, محترم ہو جائیں گی, معزز ہو جائیں گی. جب یہ سارے کام ہوں گے تو پھر میرا اللہ اپنے عذاب کے دروازے کھول دے گا, غضب کے دروازے کھول دے گا. جب تک توبہ نہیں کریں گے اللہ کے دروازے نہیں کھلیں گے. میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی. ہاں ماں کی نافرمانی پہ قیامت قائم ہو جاتی ہے. میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی تو میں اپنی ماں کی ایسی خدمت کرتا کہ میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا ہوتا اور سورت فاتحہ پڑھ چکا ہوتا, اور ادھر سے میری ماں مجھے کہتی بیٹا محمد, تو میں ماں کی خاطر نماز توڑ دیتا. یہ میرے نبی کے اخلاق ہیں. اور ہم نے کیا کیا, ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو گئے. مسلمان کا خون کو اتنا سستا ہے, ساتوں زمین آسمان سے زیادہ ایک مسلمان کے خون کا قطرہ قیمتی ہے, ساتوں زمین آسمان سے زیادہ پوری کائنات کے خزانوں سے زیادہ, عرش فرش کے خزانوں سے زیادہ مسلمان کے خون کا ایک قطرہ قیمتی ہے. جب یہ ناحق گرتا ہے تو زمین سے لے کر آسمان تک آگ لگ جاتی ہے. اس فیصلے کا دن دنیا نہیں ہے, آگیا جب اللہ بتائے گا, آگیا جب اللہ بتائے گا.